اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبي। अपनी औलादों में से किसी एक को आलिम बनाने के लिए फारिग कर दो। तो मैं अपने शेख का वाक़या सुना रहा था। हमारे हज़रत मुफ्ती रशीद अहमद साहब रहिमहुल्लाह के वालिद जो थे ना, गांव के बड़े वडेरे थे लुधियाना में, पंजाब में है ना लुधियाना, तो हमारे शेख लुधियाना के थे, इंडिया के। तो हज़रत के वालिद के कई बेटे थे, अब मुझे पूरा याद नहीं है कितने बेटे थे, सबसे आखिर में हज़रत थे हमारे। तो अब वो थे इलाके के वडेरे, ज़मींदार थे, उन्होंने अपने बड़े बेटे को आलिम बनाया, मदरसे में दाखिल कर दिया, आलिम बनेगा। दूसरे को भी क्या कर दिया, आलिम, सभी को आलिम ना। तो ये जो आखिरी नंबर के हमारे हज़रत थे, इनके बारे में लोगों ने कहा भाई एक को तो दुनियादारी में लगाओ, सभी को आलिम बना रहे हो, एक को तो लगाओ दुनियादारी में। उन्होंने कहा नहीं नहीं नहीं, सबको आलिम बनाऊँगा। अब आखिरी वाले में क़ुरबानी ज़्यादा थी ना, क्योंकि ये आखिरी ऑप्शन है भाई, इसको भी अपने साथ दुनिया में नहीं लगा रहे, इनको भी आलिम। तो उसी आखिरी से अल्लाह ने सबसे ज्यादा काम लिया, बाकियों को तो कोई जानता भी नहीं है, उन्हीं आखिरी से अल्लाह ने ऐसा काम लिया कि आज जामितुर रशीद उनका बनाया हुआ। और इतने काम, मैं जो यहां टूटी फूटी मेहनत कर रहा हूं, ये सारा उन्हीं का फैज है, समझ रहे हैं ना, कितना काम लिया अल्लाह ने। तो भाई मैं ये नहीं कह रहा सारे बेटों को आलिम बनाए आप, पहले तो बेटे पैदा तो करें इतने कि किसी को दुकान पे बिठाओ, किसी को आलिम बनाओ। एक आध बच्चा पैदा हो रहा है वो तो किसी काम का नहीं है भाई, एक आध, एक बेटा एक बेटी, ये नहीं, ये बयान नहीं सुना करें ऐसे लोग, इनके लिए मेरा बयान हो ही नहीं रहा, क्योंकि वो फिर फायदा ही नहीं है, तो चले जाए यहां से उठ के, सही है ना। तो इतने बेटे हों कि कम से कम एक को आलिम बनाए, एक को फौज में भेजें, फौज में भी अच्छे लोगों की जरूरत है ना, आर्मी में कमीशन ऑफिसर भेजें कि जो मुल्क की अच्छी खिदमत कर सके। भाई ये भी तो हमारे इदारे हैं ना, ये कादियानियों के लिए छोड़ोगे फौज को क्या? लोग कहते हैं फौज में ये आर शी आ रहे हैं और राफिजी आ रहे हैं और कादियानी आ रहे हैं और ये आ रहे हैं, जब नहीं जाओगे तो फिर ऐसे लोग आएंगे। तो एक को भेजें किस में? फौज में भेजें। एक को जज बनाए। देखो तीन चीजें हैं जो गवर्नमेंट जिससे चलती, हुकूमत की लगाम तीन किस्म के, अदलिया, फौज और सियासतदान। तो सियासत में तो भेजने में तो वो तो एक आदि वजीर आजम जाके बनेगा, तो ब्यूरोक्रेसी, सियासतदान कंट्रोल में होते हैं ब्यूरोक्रेट्स के, उनके कंट्रोल में, वो इधर घुमा रहे होते हैं सर ये देखें आप ये है ना ठीक है। तो वो तो ब्यूरोक्रेसी में भेजें एक आध को, हर फील्ड में, बल्कि दो दो भेजें, एक स्पेयर में होना कि ये नहीं चला तो ये वाला चल जाएगा। अरे गाड़ी में एक स्पेयर टायर भी होता है ना, तो स्पेयर में बिगड़ने के लिए भी कुछ रखें। एक साहब मुझे कहने लगे इतने सारे बच्चे होंगे, तरबियत नहीं होगी, बिगड़ जाएंगे। मैंने कहा इस पे इतने बच्चे पैदा करो कि पूरी तरबियत के बावजूद भी सारे अपनी मर्जी के बनते नहीं हैं, तो स्पेयर में कुछ बिगड़ने के लिए भी रखो, कुछ तो सही बनेंगे ना। एक ही पैदा हो गया वो ही नहीं बना तो आपकी तो नस्ल का बेड़ा गर्क हो गया तो इतने पैदा होने चाहिए, कितने बिगड़ेंगे यार, एक आध तो सही निकलेगा ना उसमें। तो दो दो हर फील्ड के लिए रखें, दो जज बनाने के लिए, दो ब्यूरोक्रेसी में, दो बच्चे आर्मी में या नेवी या आर्मी एयरफोर्स यानी फोर्स में, दो बच्चे बिजनेस। पैसा हमेशा ताजर कमाता है, याद रखो, जॉब वाला आदमी पैसा नहीं कमाता, ये दिमाग से निकाल दो। जॉब वाला वो बेचारा सारी जिंदगी वो बूट पॉलिशी करता रहेगा, बिजनेस, सब साहब ने तिजारत की है। दो बच्चे अभी से बिजनेस सिखाओ, बोले टमाटर वहां से खरीद के उधर बेच, अभी से सिखाओ उसको टमाटर से, इंशाल्लाह फिर अपने खेत उगेंगे उसके। ये टमाटर में हल्का करके बता रहा हूँ कि ताकि ये तो कर ही लेता है ना उसको बिजनेस। दो को क्या सिखाओ और दो को आलिम, तो टोटल मिलाओ कितने हो गए, टोटल मिला के टोटल कितने हो गए, 10, कम से कम 10 बेटे, ये निसाब शुरू होगा यहां से, सही है। उसके अलावा फिर स्पेयर में ग्रेवी चलेगी, ठीक है, वो अल्लाह दे दे ठीक है, नहीं तो कम से कम कितने बेटे होने चाहिए, 10 बेटे। तो ये तो अभी से सोच लें आप लोग, समझते हो कि नहीं समझते, अब तो सोचने का टाइम 50 साल में अब क्या सोचोगे बैठ के, लेकिन जो अभी नौजवान है वो अभी से
سوچ سکتے ہیں. سوال پیدا ہوتا ہے, خواتین پریشان ہوتی ہیں, یار یہ کیسی باتیں کر رہا ہے, یار کیسی باتیں کر رہا ہے. تو بھائی اسی لیے پھر اس کے لیے ہم کہتے ہیں کہ وہ شادیوں کی تعداد ایک معذرت کے ساتھ تھوڑی سی بڑھا دیں, ٹھیک ہے نا. تعداد تھوڑی سی کیا کرنی پڑے گی, ایک بیوی سے تھوڑی اتنے 10 بیٹے, پھر وہ بیٹیاں بھی تو ہوں گی نا, تو 20 تو ایک بیوی تو مر جائے گی بیچاری. تو پھر وہ ایکچولی اس کے لیے پھر آپ چھاؤں میں آئیں, پھر الگ سے میں آپ کو گائیڈ کروں گا. یا 10 بیٹے کا پیکیج ہے, یہ طریقہ کیا ہے, وہ پھر چھاؤں میں آئیں انشاءاللہ, اکیلے میں کبھی بیٹھیں ہم پھر بتائیں گے. بھائی وہ عارف صاحب سے بھی ملوائیں گے رشتے وشتے ان کے پاس, لیکن وہ والا وہ نہیں, وہ والا شادی کا اگر موڈ ہے نا کہ مٹھائی کا ڈبہ میں تم کھلاؤ گے, یہ والا نہیں. پیسے آپ کے خرچ ہوں گے, سمجھتے ہو, پیسے آپ کے خرچ ہوں گے. اب پیسے کمانے کیسے ہیں تو وہ بزنس ہے, بہت ساری چیزیں. ابھی یہ میرا ٹاپک نہیں ہے. خواتین سے بہت معذرت, آج میں نے خواتین کو بہت ستایا جو بیان سن رہی ہیں, کیونکہ جب بھی دوسری تیسری شادی کی بات ہوتی ہے خواتین کہتی ہیں یہ ہمارے بیڑا غرق کر کے چھوڑے گا. دیکھو خواتین سے میں کہتا ہوں, یہ میں آپ کے فائدے کی باتیں کر رہا ہوں, یہ میں کس کے فائدے کی باتیں, میری تو شادیاں ہو گئیں, صحیح ہے نا. اب تو میں میرے رشتے بھی آتے ہیں, تو میں نے جب کرنا ہوگا کر لوں گا, نہیں کرنا ہوگا نہیں کروں گا, یہ میں اپنے لیے نہیں کر رہا. اکثر میں نے دیکھا ہے لوگ چار شادیاں کر کے پھر چار شادیوں کے خلاف بیان شروع کر دیتے ہیں, ٹھیک ہے نا, ٹھیک ہے, ان کی تو ہو گئیں. تو میں تو ابھی بھی آپ کو کہہ رہا ہوں, میں خواتین کے فائدے کے لیے کہہ رہا ہوں. یہ جو بیچاری بیوہ طلاق یافتہ غریب کنواری ہیں, یہ بھی تو ہماری بہنیں ہیں نا, ان کو بھی تو نمٹانا ہے کہ نہیں نمٹانا. تو یہ بھی تو عورتیں ہی ہیں, مرد تو چوڑے میں آتا ہے, صحیح ہے نا, مرد تو پھنستا ہے اس میں. تو اس لیے ہم کہہ رہے ہیں بھائی ذمہ دار مرد جو ان عورتوں کو ٹھکانا دو, گھر لے لے کے دو, کرائے پہلی بیوی کے ساتھ نہیں رکھو, اس میں بیوی کو تکلیف ہے, اس کے لیے اس کی زندگی عذاب نہ بناؤ. دوسری شادی میں دونوں بیویوں کو ایک ساتھ رکھنا نہیں ہے, وہ الگ الگ, تو اپنی خوشی سے رہ لیں تو ایک الگ بات ہے, لیکن کوئی نہیں رہتا اپنی خوشی سے, تو الگ الگ ان کو. تو یہ میں خواتین کے فائدے کے لیے کہہ رہا ہوں ان کو, ان تاکہ ان کے گھر بسیں, اللہ نہ کرے. دیکھو ہمارے ایک دوست تھے, بڑے مالدار تھے, ان کو میں کہہ رہا تھا سیکنڈ میرج کا وہ نہیں کی انہوں نے, ان کا ایکسیڈنٹ ہو گیا, انتقال ہو گیا, ان کی وائف بیوہ ہو گئیں. اب ان سے کوئی پہلی تو وسلے نہیں کر رہا کہ بیوہ بھی ہیں بچے بھی ہیں, دوسری ویسے ہی کوئی سمجھدار آدمی کر نہیں رہا, کیونکہ سمجھدار آدمی جیسے ہی کرے گا پہلی بیوی روک دے گی. تو جیسے اس خاتون کے ساتھ ہو گیا, وہ اپنے میاں کو دوسری نہیں کرنے دے رہی تھی, آج ان سے کوئی دوسری کرنے کے لیے تیار نہیں. کوئی سمجھدار, ویسے تو بہت مکھنچو مل جائیں گے. عورت کو تو چاہیے ہوتا ہے پہلے جیسا تو ہو کم از کم. اب دیکھو پہلا شوہر بریگیڈیئر تھا, وہ مر گیا, اب دوسرا شوہر رکشے والا تھوڑی چلے گا, وہ میچ ہی نہیں ہوگی اس کو, وہ کہہ گیا دوسرا بھی کیا ہونا چاہیے, تو بریگیڈیئر لیول کا ہی ہوگا نا. اب بریگیڈیئر لیول کا آدمی دوسری شادی کے لیے تیار ہوتا ہی نہیں, ہو کہے گا میں فوج کا اتنا بڑا آفیسر, میں یہ نیچ گھٹیا حرکت کروں, وہ اس کے ذہن میں یہ کسی نے بٹھا دیا لے جا کے, ٹھیک ٹھیک ہے. تو یہ کوئی ڈاکٹر نہیں کرے گا, پہلا شوہر ڈاکٹر تھا, وہ بڑا اچھا ڈاکٹر سمجھدار آدمی تھا, وہ مر گیا. ہاں پہلا شوہر بیچارہ کوئی رکشہ چلایا کرتا تھا, تو دوسرا شوہر پھر اس کو جو ہے نا وہ رکشے والا قبول ہو جائے گا. پھر اگر وہ قبول نہیں ہو رہا, پھر عورت کے چترول لگانے کا دل چاہتا ہے کہ تیرا پہلا میاں بھی تو ایسے, دوسری میں تجھے چاہیے کہ وہ جو وہ چاہیے کیا نام ہے, تجھے کوئی بہت بڑا کوئی بریگیڈیئر چاہیے تجھے. تو پیرلل جیسی اور لڑکی ہے اسی حساب سے اس کے جوڑ کا ہونا چاہیے. سمجھ میں نہیں آ رہی بات؟ تو یہ جب ہی ممکن ہے جب اچھے لوگ اور رکشے والا بھی جو ہے سمجھدار ہو. وہ دیکھو رکشے والا بھی چار کر سکتا ہے, غریب لڑکیوں سے کرے, سمجھتے ہو. میں نے دیکھے ہیں رکشہ چلا رہے ہیں, دو بیویاں رکھی ہوئی انہوں نے, کیونکہ غریب لڑکیوں سے کی, وہ ان کے خرچے افورڈ کر سکتے ہیں. تو بھائی رکشے والا ٹیکسی والا اپنے حساب سے کرے گا, بریگیڈیئر کرنل اپنے حساب سے کرے گا, ڈاکٹر اپنے حساب سے. تو اس حساب سے تو ہر طبقہ جب اس کے لیے ایگری ہوگا تو پھر ہر طبقے کی خواتین کو رشتہ ملے گا. ہر طبقہ ایگری نہیں ہوگا, یا 22 سال کے وہ لونڈے لپاڑے, وہ جو چھچورے جس کے پاس آگے کے سوالات کے جوابات ہیں ہی نہیں, اس طرح کے چھچورے, پھر یہ لڑکیوں کی زندگیاں اور زیادہ تباہ ہوں گی. تو میں خواتین کے فائدے کے لیے کہہ رہا ہوں, اس لیے خواتین مجھے برا بھلا نہ کہا کریں, میں آپ کے فائدے کے لیے کہہ رہا ہوں, ٹھیک ہے نا. اور میں ویسے بھی بتا دوں, جو خواتین میرا بیان سن رہی ہیں وہ ویسے بھی تسلی رکھیں, آپ کے میاں دوسری کریں گے نہیں, ویسے بھی تسلی رکھیں, یہ نہیں کریں گے, مجھے پتہ ہے, صحیح ہے نا. تسلی کے لیے جملہ کہہ رہا ہوں میں کہ نہیں کریں گے, تو آپ ویسے بھی ٹینشن نہ لیں, آپ کرنی ہو تو بتا دینا مجھے لیکن کریں گے نہیں. اتنے عرصے سے 20 سے میں کہہ رہا ہوں نہیں کر رہے, تو اب کون سا بیان سن کے کر لے گا. اللہ تعالیٰ سمجھنے کی عمل کی توفیق عطا فرمائے. مفتی طارق مسعود صاحب کے بیانات سننے کے لیے
youtube.com/MuftiTariqMasood को सब्सक्राइब करें, और अगर आप लाइव वीडियो को कभी भी मिस नहीं करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन पे क्लिक करना मत भूलें। जज़ाकअल्लाह।